السلام علیکم، ماشاءاللہ دوستو، خوش رہو، آباد رہو، ہنستے رہو، مسکراتے رہو۔ ہم اپنے چھوٹے سے فارم میں پہنچے ہیں چھت پر، تو مرغیوں کو ہم نے دانے ڈالے، روٹی ڈالی، تو میں نے ساتھ ہی ویڈیو بنانا شروع کر دی۔ میں نے کہا آپ کو بھی دکھائیں کہ ہماری مرغیاں کس حال میں ہیں جی۔ الحمدللہ یہ سرخ آپ دیکھ لیں، یہ سفید مرغہ ہے، باقی جو مرغیاں ہیں وہ ساری کی ساری موجود ہے، پر ان کے اندر ایک ان کا جو سربراہ ہے وہ غائب ہو چکا ہے۔ دو سرخ رنگ کا مرغہ تھا بڑا، وہ ہم نے بیچ دیا ہے، اور آج وہ بس ذبح بھی ہو چکا ہوگا، کھانے کے لیے انہوں نے مانگا تھا، تو بہت زبردست تھا جی۔ وقت پہ اذان دیتا تھا، بڑی اچھی اذانیں ہوتی تھی اس کی، صبح سویرے بھی ہمیں اٹھاتا تھا۔ تو ماشاءاللہ یہ ایک دن بھوکا تھا تو میں اس کے لیے دانے لایا، اس نے 2 دانے کھائے اور فوراً چھت پہ چڑھ گیا، اذان دیا، اذان دے کے پھر واپس آ گیا، پھر دانے کھانے لگ گیا ہے۔ میں نے یہ بات دیکھی ہے تو مجھے بڑا مزہ آیا اور بڑا عجیب لگا ہے کہ دیکھ، ایک مرغہ ہو کہ اتنا اللہ کا وفادار ہے